السلام علیکم پیارے ویورز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیر خیریت نال ہی ہے؟ تو سلے تو پہلے یوٹیوب چینل ویلا بھٹا، تو ویڈیو شروع کرنے تو پہلے میرے چینل سبسکرائب کرو، سنال گھنٹی تین شان لازمی دبیسو تاکہ ہر نویں ویڈیو آن والی تو تک پہنچ سکے۔ اج دا سارا ولوگ ہے پیا سا، اج تک کوئی ہور دھڑا بھی دکھائے، پچھلی ویڈیو دھڑا دکھائیاں، مشین بھی دکھائی، اج مشین تو کو چلا کے بھی دکھائے۔ یہ دیکھو کتنی وڈی وڈی دھڑا ہیں پیا، اگا ہور بھی ہیں تو کو دکھائے۔ یہ دیکھو کتنی وڈی وڈی دھڑا ہیں پیا، بہت اونچی اونچی دھڑا ہیں پیا۔ یہ دیکھو اگا تو کو ہور بھی دکھائے، یہ دیکھو اگا ہور بھی دھڑا ہیں پیا۔ یہ دیکھو کتنی اونچی اونچی دھڑا ہیں پیا۔ باقی اگا تو کو مشین چلا کے دکھائے، سٹارٹ کر کے دکھائے، تو کوئی موسن بھائی نال ملوائے نے تو بلا اسا مشین چلا کے دکھائے۔ السلام علیکم موسن بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیر خیریت نال؟ شکر ہے یار۔ ایسا کو مشین چلا کے دکھاؤ یار۔ دیکھو اسا ہن مشین سٹارٹ کریں دے پے، اگا دکھائے کتنا پانی کڈدی ہے، چیک کریں۔ کر بھائی سٹارٹ، انہوں ٹھیک ہے موسن بھائی، صحیح مشین بھی پانی کاٹ رہی ہے۔ اوکے ہو گیا، اللہ حافظ، اللہ تم خوش رکھے، کامیاب کرے اس مشینری نو۔